پوچھو یوں لے آ میں نے در شفیر پہ کھایا ہے تبرک میں نے در شفیر پہ کھایا ہے تبرک ایک تبرک کے لیے 6-7 پرچیاں میرے پاس ہیں یہ سمجھ لیجئے تو اب آپ فکری محبت سے سنیں گے یہ آپ جانے بھائی اور اس کے بعد میں آپ سے شفا کروں میں نے کہا کہ صاحب وہ پچھلے سال بات کر کے گئے کہ جبریل سے کہہ دو میرا منہ چوم لے آ میں نے در شفیر پہ کھایا ہے تبرک میں نے در شفیر پہ کھایا ہے تبرک اب تک نہ سمجھ پائی یہ دنیا ہے فاطمہ زہرا کی تو نام جا رہے اس راز کو اب تک نہ سمجھ پائی یہ دنیا ہے فاطمہ زہرا کی دعا جا ہے تبر ہے فاطمہ زہرا کی دعا جا ہے تبر ہے فاطمہ زہرا برا لگے تو لگے
مريض تبرك کی عدالت پر تلے ہیں اتنا مرسول اپنا ایران کیا جائے جتنے پورے پاکستان و ہندوستان پل جائے نا اتنا صرف ہماری مان و جانے و حرام پچام دے کے سونیا توڑ کے اتنا پرسل دے گی شاید یہ نکی رہن کے کام آسکے نہیں ہے اس واسطے کچھ میں نے بچایا جب ملے کوئی اجنبی مومن احتیاطاً سلام کر لینا
آئیے حضرات اب پاگیا ہے مفضل عباس کی دو چار شعر آپ کو سنا دوں عرض کرتا ہوں ایک مرتبہ اور دو شعر ہماری خالی یہی ذمہ داری نہیں کہ ہم ندھر کے شعروں پر واہ واہ کریں بلکہ ہماری یہ بھی ذمہ داری ہے کہ ہم آئمہ اور معصومین اور اہل بیت کے کردار سے اپنی زندگی کو سنوائیں ملاحظہ فرمائیے گا کہ جو اپنے ہی بھائی کا وفادار نہ ہوگا جو اپنے ہی بھائی کا وفادار نہ ہوگا عباس دلاور کا وفادار نہ ہوگا آشور کو بس خیمہ شفیع سے نکلا اب چاند کبھی دن میں نمودار نہ ہوگا آدمیت کو ملی ہے روشنی عباس سے آدمیت کو ملی ہے روشنی عباس سے بھائی کے رشتے نے پائی زندگی عباس سے بھائی کے رشتے نے پائی زندگی عباس سے مجھ سے میرا بھائی تھوڑی دیر کو ناراض تھا مجھ سے میرا بھائی تھوڑی دیر کو ناراض تھا دل ہی دل میں تھی بہت شرمندگی عباس سے حضرات میں آپ کو ایک مرتبہ اور دو شعر سناتا ہوں فریش آگے کی طرح میں اور اس کے بعد میں آپ کو ذرا فرمائیے کہ فریش آگے کا بہت مشہور قصہ ہے وہ جب وہ بن کے میری چشم تر میں رہتا ہے کہ غمِ حسین میری چشم تر میں رہتا ہے غمِ حسین میری چشم تر میں رہتا ہے یہ بادشاہ فقیروں کے گھر میں رہتا ہے بہت دور ہو گیا اور سورج تو چاہتا تھا اندھیروں میں گم رہے
اکبر نے دی اذان تو مجبور ہو زینت یہ بتاتی ہے تمہیں تم نے سجدوں کے نگینے کی جڑے ہیں سجاد تم نے سجدوں کے نگینے کی جڑے ہیں سجاد اور جس کا شبیر نے مقتل میں کیا تھا آغاز جہاں نمازوں کے وجہ جنگ لڑے ہیں سجاد جہاں نمازوں کے وجہ جنگ لڑے ہیں سجاد پتا جس کے لئے میں نے آپ کو زمد دی کہ جہاں نمازوں کے وجہ جنگ لڑے ہیں سجاد اور حاکم شام ذرا دیکھ تو قدرت کا نظام حاکم شام ذرا دیکھ تو قدرت کا نظام تخت پر تو ہے مگر تخت میں بڑے ہیں سجاد تخت پر تو ہے مگر تخت میں بڑے ہیں سجاد اور غور سے دیکھ تو بیمار کے قدموں پر یزید تیری بیعت کے جنازے پہ کھڑے ہیں حسینیت کیا ہے اور زمانہ خود کو نہیں سمجھ پاتا ہے ہم میں نے بتانے کی کوشش کیا کوئی ڈفرینٹ ہے ہم کیوں دوسری قوموں سے الگ ہیں لگا فرمائیے گا شاید کوئی بات ہو سکے اور اگر پسند آئے تو اس دعا ضرور یاد رکھے گا کہ حسین والے گزرتے ہیں روز و شب جس سے کہ میرے بھائی وہ رستہ ذرا سا مشکل ہے حسین والے گزرتے ہیں روز و شب جس سے کہ میرے بھائی وہ رستہ ذرا سا مشکل ہے یہ قوم دوسری قوموں سے ہے جدا بے حد حسینیت کو سمجھنا ذرا سا مشکل ہے حسینیت کو سمجھنا اور ہم اپنے بچوں کو بچپن سے یہ سکھاتے ہیں ہم اپنے بچوں کو بچپن سے یہ سکھاتے ہیں یزید جیسوں کی بیعت کبھی نہیں کرنا یزید جیسوں کی بیعت کبھی نہیں کرنا ستم زدا سے محبت تمہارا شیوا ہو ستم گروں سے مروت کبھی نہیں کرنا ستم زدا سے محبت تمہارا شیوا ہو ستم گروں سے مروت کبھی نہیں کرنا یہ نوجوانوں کی نظر یہ خطا کہ ہماری مائیں یہ ہر وقت درس دیتی ہیں ہماری مائیں یہ ہر وقت درس دیتی ہیں غمِ حسین نے ہاتھ سے گزر جانا اور حسینیت پہ اگر آ جائے دنیا میں تو یا حسین کا نعرہ لگا کے حسینیت پہ اگر آج آئے دنیا میں تو جا حسین کا نعرہ لگا کے مر جانا اور ہمارے پھول سے بچے جلوس ماتم میں ہمارے پھول سے بچے جلوس ماتم میں رہے خدا میں عقیدت سے خون دیتے ہیں ہمارے پھول سے بچے جلوس ماتم میں رہے خدا میں عقیدت سے خون دیتے ہیں اور جو زخم بچوں کے تن پر لگے بنا میں حسین وہ والدین کے دل کو سکون دیتے ہیں سے خون دیتے
جو زخم بچوں کے تن پر لگے بنا میں حسین وہ والدین کے دل کو سکون دے رہے ہیں وہ گھر میں موت کرتے ہیں ذکر سرور کا وہ گھر میں موت تو کرتے ہیں ذکر سرور کا یہ لوگ اپنے عزیزوں کا غم نہیں کرتے وہ گھر میں موت تو کرتے ہیں ذکر سرور کا یہ لوگ اپنے عزیزوں کا غم نہیں کرتے انہیں تو رہتی ہے تمہارے سیدہ کی تلاش یہ اپنے عشق سے دامن بنا نہیں کرتے کلائی کی ٹوٹے جو ایک چوڑی تھی کسی کلائی کی ٹوٹے جو ایک چوڑی تھی تو بس بسوں کی ہوائیں جھلوڑ دیتی ہیں ہماری قوم کی لیکن سہاگنے ہیں عجیب یہ چوڑیوں کو محرم میں دو میں چاہتا ہوں کہ
علی کے لہجے میں پرور دیا
Oh,
گنتے چلو کہ راستہ آسان ہو گیا
شہر سکم سے گزری تھی نرمی سی ایک ہنسی سنتے ہیں پھر وہ شہر میرات ہو گیا جعفر صاحب کو مبارک آج کی ایسی کامنا اور خوبصورت نظر ان کی قدم نشیب میں بابر علم کے نوجوانوں کے قدم با قدم اور شان با شان جب ایسی اپنی کامیابی سے پہنچی مجھے جعفر صاحب نے حکم دیا کہ غالبا پانچ سال میں کبھی اور ہیں جو بیان کیا جائے کیونکہ بابر علم کی محفل ہے عزیزو کیا کہ وہ علم کی تشکشات میں بیان کیا گیا میں آپ کو بتاؤں باب کربلا والے بادشاہ باب میرے سخیوں کے سخی باب میرے مولا کے شان کے کیا کہنے ہمیں کائنات میں جتنی خوشیاں ملی سب پہ غم کا کوئی نہ کوئی سایہ نظر آیا بیس جماعت اسلامی کو شہزادی کی ولادت مگر اسی جماعت اسلامی میں شہادت کی تاریخیں موجود ہیں تیرہ رجب میرے مولا کی ولادت مگر اسی رجب میں غم کے سایبان بھی موجود ہیں مگر جس مہینے میں میرا کرملا والا شہزادہ پیدا ہوا اس حضور شعبان میں کوئی معصوم شہید نہیں ہوا اور جس مہینے میں کرملا والا شہزادہ شہید ہوا اس پورے مہینے میں کوئی خوشی نہیں تھی اگر قرآن چپ ہو جائے حیدر بات کرتے ہیں ہم آ کر بات کرتے ہیں کوئی بھی سب سے پتھر کو برابر بات کرتے ہیں تعلق ٹوٹ سکتا ہی نہیں علم الہی تھا اگر قرآن چپ ہو جائے حیدر بات کرتے ہیں امامت کی گواہی دی ہے بے شک سر کیا صبح کرے جو حق پر بات آتی ہے تو پتھر بات کرتے ہیں جعفر صاحب کی محنتیں ان کے
خواہشیں ہندوستان کے یہ نایاب نبی مولویوں کو مضبوط کراتے ہیں اور پاکستان کی سرزمین پہ انہیں روشنی دینے کے مواقع فراہم کرتے ہیں اور جعفر کے معنی بھی ہوتے ہیں علی ولی جعفر کے معنی ہیں اور کتنے معنی ہیں یہ میں کیا عرض کروں عزیزوں جس ندی میں پانی بہے اسے دریا کہتے ہیں جس ندی میں علم بہے اسے جعفر کہتے ہیں جہاں انتخاب ہو اسے جعفر کہتے ہیں اور جو سچائی سے کام لے اسے جعفر صادق کہتے ہیں صبح کا منظر ہے مولود کعبہ کی بارگاہ ہے غازی عباس کے وسیلے ہیں زندہ امام ہمارے سر پر سرپرست ہے مولا آج کی غازی قبول کرنا پالنے والے نوجوانوں کو سلام کرنا پالنے والے متاحوں کو سلام کرنا پالنے والے اس بخش ملا کو سلام کرنا پالنے والے یمن سننے والوں پہ کوئی آنچ نہ آئے پالنے والے پاکستان میں محبان علی اور محبان اہل بیت کی ہر طرح سے سلام کی فرما پالنے والے ان لوگوں پہ اپنی برکت نازل کر جو حسین کا وسیلہ پڑھتے ہیں پالنے والے ان آنکھوں کو اپنا نور دے جو حسین کے غم میں آنسو آتے ہیں پالنے والے ان دلوں کو قوت عطا کر جن میں حسین کی محبت ہے پالنے والے ان شاموں کو توانائی عطا کر جن پہ عباس کا پرچم ہے پالنے والے ان قدموں کو منزل عطا کر جو علی اکبر کے نقش قدم پہ چلتے ہیں پالنے والے ان گودوں کو آباد جن میں علی اصغر کے غلام پلتے ہیں پالنے والے ان بزرگوں کو تارے ہمارے سروں پر قائم رکھ جو کبھی بھی انہیں مظاہر کی محبت کا نام بھرتے ہیں پالنے والے ان بھائی بہنوں کی محبت آباد ہیں جو سین ہمارا پاس کا ذکر کرتے ہیں پالنے والے ان بیماروں کو شفا دے جو سکڑا اور آگے بیمار کا تذکرہ کرتے ہیں پالنے والے ان بے گھروں کو گھر والا بنا دے جو حسین کے خیموں کا مادم کرتے ہیں پالنے والے ان مالوں کو ماؤں کی رضائیں محفوظ رہیں جو زینب کی چادر کی محمدار ہیں پالنے والے ان ماؤں کو کوئی غم کرے جو حسین کے زداروں کو پالنے والی ہیں پالنے والے تجھے زندہ جاوید امام کا صدقہ اس قوم کو زندہ جاوید بنا دے پالنے والے تجھے باب شہر علم کا واسطہ اس قوم کو علم کی تولت سے مالا مال کر دے پالنے والے تجھے فاتح فرات فاتح خیبر علی مشکل کشا اپنے میرے باپ اور معصومین کا واسطہ قوم کے بعد نوجوان علم حاصل کر رہے ہیں اہل بیت کی محبت کی زندگی گزار رہے ہیں انہیں روزگار زندہ امام کے ظہور پر امام شمار رضی اللہ عنہ سلام اللہ اور ایمان نہ ہے نہ کا ہم پس سب نظر کا اہتمام کیا گیا ہے سب نظر سے